اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ مجھے بواسیر کا مرض تھا، اس لیے میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز کے بارے میں دریافت کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کھڑے ہو کر نماز پڑھا کرو، اگر اس کی بھی طاقت نہ ہو تو بیٹھ کر، اور اگر اس کی بھی نہ ہو تو پہلو کے بل لیٹ کر پڑھ لو۔ واللہ اعلم و احکم، والحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی محمد و علی آلہ و صحبہ وسلم۔